अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफ़क़त और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। दोस्तों, ये बात तो हम सभी लोग जानते हैं कि हमारा इस दुनिया में आना बिल्कुल एक मुसाफिर की तरह है। जैसे एक मुसाफिर इस दुनिया में ठहरने के बाद अपनी असल मंजिल की तरफ चल पड़ता है, बिल्कुल इसी तरह से हम इस दुनिया में मौजूद हैं और अपनी उम्र पूरी करने के बाद हमें आखिर में अपने आखिरत की तरफ यानी अपने घर जाना है, यानी अपनी असल मंजिल की तरफ जाना है। और हमारे मरने के बाद हमारे अमाल के मुताबिक हमें जज़ा और सज़ा का फ़ैसला दिया जाएगा। अगर हमने अच्छे अमाल किए होंगे, अल्लाह ताला की फरमाबरदारी की होगी तो हमारे लिए जन्नत होगी, और अगर सारी ज़िंदगी अल्लाह ताला के अहकामात की खिलाफ वर्जी में गुजार दी होगी या कुफ्र किया होगा तो हमारे लिए जहन्नुम होगी। लेकिन आसमान की तरफ या जन्नत और जहन्नुम की तरफ ये सफ़र कैसा होगा, और सबसे बड़ी बात कि क्या अपने ऐसे प्यारे लोगों से जिनसे हम मिल चुके हैं, जो दुनिया में हमारे साथ थे, मसलन हमारे माँ बाप, बहन भाई या कोई भी और रिश्तेदार जो अब इस दुनिया से जा चुके हैं, क्या कभी हम मरने के बाद उनसे कभी मिल पाएंगे? इन्हीं दोनों सवालों के जवाब हम आज की इस वीडियो के अंदर इस्लामी रिवायत की रोशनी में जानने की कोशिश करेंगे। इस्लामी रिवायत से हमें पता चलता है कि जब किसी काफिर की मौत आती है तो डरावनी शक्ल वाले दो फरिश्ते इसके सामने आते हैं। एक बहुत ही डरावनी शक्ल में आकर इसकी रूह को कब्ज करता है और बहुत ही दर्दनाक अंदाज में। लेकिन इसके बरक्स जब किसी नेक इंसान की मौत होती है या उसकी रूह को निकाला जाता है तो उसके लिए आसमान से दो नूरानी फरिश्ते, जो इतने ज़्यादा नूरानी होते हैं कि जैसे सूरज की रोशनी भी उनके सामने मान पड़ जाए, वो इस इंसान के सामने आते हैं। इनके साथ मालकुल मौत एक बहुत ही ज़्यादा नूरानी शक्ल के अंदर और खूबसूरत शक्ल में इस शख्स के सामने आते हैं। इन फरिश्तों से जन्नत की खुशबू आ रही होती है और वो आकर इस नेक रूह से कहते हैं कि खुदा के हुक्म से बाहर आ जाओ उस इनाम को हासिल करने के लिए जो तुम अपने रब से हासिल करने वाली हो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि नेक इंसान के जिस्म से रूह ऐसे निकलती है जैसे जग से पानी गिरा हो, यानी बहुत ही स्मूथ, सॉफ्ट और खूबसूरत अंदाज में। और जाहिर है कि ये मिसाल समझाने के लिए दी गई है। इस नेक इंसान की रूह को कब्ज़ करने के बाद दो नूरानी फरिश्ते इसे आसमानों की तरफ लेकर जाते हैं। आसमानों की बुलंदियों पर जाते हुए ये नेक रूह अपने आसपास फरिश्तों की जमात को देखती है। आसमान में मौजूद ये फरिश्ते इस जन्नती रूह को जाता हुआ देखकर पूछते हैं कि ये किसकी रूह है जो इतने एजाज़ के साथ और इतने खूबसूरत अंदाज में जा रही है। दो नूरानी फरिश्ते जो इस रूह के साथ मौजूद होते हैं वो बताते हैं कि ये फ़लाँ इब्न फ़लाँ की रूह है। फिर ये रूह पहले आसमान पर पहुँचती है और पहले आसमान के दरवाजे पर पहुँचकर वहाँ मौजूद फरिश्ते पूछते हैं कि ये कौन है। इन फरिश्तों को बताया जाता है कि ये फ़लाँ इब्न फ़लाँ की रूह है जो कि जन्नत में जा रही है। अब जन्नत में जाने के लिए पहले आसमान पर यह दरवाज़ा आसमान के पहले दरवाजे पर मौजूद है। अब वल्लाह आलम कि इस दरवाजे से क्या मुराद है। अगर हम साइंस के नज़रिए से देखें तो ये कोई ब्लैक होल भी हो सकते हैं, जिसके बारे में साइंस कहती है कि ये एक कायनात से दूसरी कायनात तक जाने का रास्ता है, या फिर ये प्रॉपरली कोई दरवाज़ा ही हो सकता है। वल्लाह आलम की इसकी रियलिटी क्या है। लेकिन उसके बाद ये फरिश्ते उस रूह को लेकर दूसरे आसमान पर जाते हैं और वहाँ भी यही प्रोसेस रिपीट होता है। दूसरे आसमान के दरवाजे पर मौजूद फरिश्तों को भी बताया जाता है कि ये फ़लाँ की रूह है और जन्नत में जा रही है। इसके बाद होते होते वो रूह 7 आसमानों पर जाती है और उसके बाद फिर जन्नत में। लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इस अमल से पहले, यानी कि जन्नती रूह के जन्नत में जाने से पहले, अल्लाह पाक एक बार फिर से उस रूह को हुक्म देते हैं कि अपने मादी जिस्म में दाखिल हो जा। जब सारे के सारे रिश्तेदार उसके मादी जिस्म को दफना कर वापस जा रहे होते हैं तो अल्लाह पाक फिर से इस रूह को इसके मादी जिस्म में दाखिल करते हैं, जिसके बाद दो फरिश्ते मुनकर और नकीर हिसाब लेने के लिए इसकी कब्र में आते हैं और इसे 3 सवाल करते हैं। और वो 3 सवाल ये हैं: तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, इस शख्स के बारे में तुम क्या सोचते हो, यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। अगर कोई मुसलमान रूह है तो वो जवाब देती है कि मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं और मेरे आका हैं। जबकि काफिर के मुंह से ऐसे कोई अल्फाज नहीं निकलते। जब ये जन्नती रूह इन तीनों सवालों के सही जवाब दे देती है तो इसके लेफ़्ट साइड पर दोज़ख की आग का दरवाज़ा खुलता है और बताया जाता है कि ये वो जहन्नुम है जिससे तुमने खुद को बचा लिया। अल्लाह के हुक्म पर अमल करने के बाद तुमने इससे निजात हासिल कर ली। और उसके बाद उसकी राइट साइड का एक दरवाज़ा खुलता है जो कि जन्नत का दरवाज़ा होता है और उसे बताया जाता है कि ये है वो मुकाम जो तुमने अल्लाह ताला की रज़ा के अंदर खुद को राज़ी करके और दुनिया के अंदर उसके अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर इसे हासिल कर लिया। ये आखिरत के अंदर तुम्हारा मकाम है, यानी कि उसे अपना मकाम पहले ही दिखा दिया जाता है कि वो जन्नत में जाने वाला है या दोज़ख में। इसके बाद ये रूह 7 आसमानों की तरफ सफ़र करती है और कहा जाता है कि 7 आसमानों पर एक ऐसी जगह मौजूद है जो कि जन्नत और जहन्नुम के दरमियान में मौजूद है। ये रूहें वहाँ पर इंतज़ार करती हैं जब तक कि क़यामत का वक्त आए और इनको इनके अमाल के मुताबिक फ़ैसला सुनाया जाए और जन्नत और जहन्नुम के अंदर दाखिल कर दिया जाए, क्योंकि क़यामत से पहले ये जन्नत और जहन्नुम के अंदर दाखिल नहीं हो सकते। वो सब के सब वहाँ पर इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन सबसे अहम सवाल जो यकीनन एक ना एक बार आपके जहन में ज़रूर आया होगा और आप इसका जवाब जानने के लिए ज़रूर बेचैन हुए होंगे,
خاص طور پر اس وقت جب آپ نے کسی اپنے بہت ہی پیارے کو کھو دیا ہو، کہ کیا مرنے کے بعد جو لوگ اس دنیا میں اپنی طبعی عمر گزار کر جا چکے ہیں، کیا آپ کبھی مرنے کے بعد ان سے کبھی مل پائیں گے؟ مثال کے طور پر آپ کے ماں باپ، کیونکہ سب سے زیادہ بے چینی انہی سے ملنے کے لیے ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے رشتہ دار، آپ کی بیوی، بچے یا کوئی بھی اور قریبی رشتہ دار۔ اگر میں تمام اسلامی روایات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو ایک لائن میں جواب دوں تو اس کا جواب ہے کہ ہاں، آپ ضرور مل سکیں گے۔ نہ صرف مل سکیں گے بلکہ وہ لوگ آپ کا انتظار کرتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی جب آپ کا کوئی قریبی رشتہ دار ملک سے باہر موجود ہو اور آپ کئی سالوں کے بعد اسے دیکھنے کے منتظر ہوں، اسی طرح سے آپ کے رشتہ دار بھی آپ کے انتظار میں رہتے ہیں اور آپ مرنے کے بعد ان سے مل سکیں گے۔ لیکن صرف ایک شرط ہے، وہ یہ کہ جس شخص سے آپ ملنا چاہتے ہیں وہ جنت میں موجود ہو اور آپ بھی اپنے اعمال کے مطابق جنت میں جائیں۔ یعنی کہ اگر کوئی آپ کا رشتہ دار جہنم میں موجود ہے، خدا نہ خواستہ، اور آپ جنت میں چلے جاتے ہیں تو آپ اسے کبھی نہیں دیکھ پائیں گے، نہ ہی اس کی سفارش کر پائیں گے اور نہ ہی اس سے کبھی جہنم کی نجات حاصل کروانے کے لیے کچھ کر سکیں گے۔ اور سیم یہی کیس جہنم کے ساتھ ہے کہ خدا نہ خواستہ آپ کو بھی اگر جہنم میں جانا پڑا اور آپ کا رشتہ دار بھی جہنم میں موجود ہوئے تو یہ لوگ آپس میں جہنم میں مل سکیں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری الفاظ جب وہ انتقال فرما رہے تھے وہ کیا تھے؟ ام المومنین حضرت عائشہ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری الفاظ سورہ مرسلات کے تھے۔ اس کے بعد جب آپ بہت زیادہ بیمار ہو گئے اور آپ کا بخار بہت ہی زیادہ شدت اختیار کر گیا تو آپ نے سورہ نساء کی آیت 69 اس طرح سے تلاوت فرمائی، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: اور جو لوگ خدا اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں وہ قیامت کے روز ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر خدا نے بڑا فضل کیا، یعنی انبیاء اور صدیق اور شہداء اور نیک لوگ، اور یقیناً ان لوگوں کی رفاقت بہت ہی خوب ہے۔ اس آیت مبارکہ سے ہمیں یقین ہو گیا کہ قرآن پاک میں بھی واضح طور پر یہ لکھا ہے کہ جنتی روحیں مرنے کے بعد اپنے قریبی رشتہ داروں اور جنتی روحوں سے ملاقات کریں گی اور وہ لوگ ان کے منتظر رہتے ہیں اور ہمیشہ کے لیے ان کے ساتھ رہیں گی۔ یہ لوگ ایک دوسرے کو پہچانیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہونے لگے تو آپ کو بہت زیادہ خواہش تھی کہ آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو مل سکیں، ایسے لوگوں سے مل سکیں جن کو آپ دنیا کے اندر بھی بہت زیادہ پیار کرتے تھے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ماں سے اور اپنے والد سے کتنا پیار کرتے تھے اور وہ ان سے ملنے کے لیے کتنا بے چین ہوں گے۔ اس کے علاوہ آپ کے چچا حضرت حمزہ جو کہ جنگ احد میں شہید ہو گئے تھے، آپ ان سے کس قدر پیار کرتے تھے اور ان سے ملنے کے لیے آپ کس قدر بے چین ہوں گے۔ اس کے علاوہ حضرت یوسف علیہ السلام اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام سے مرنے کے بعد بھی ملنے کے لیے کس قدر بے چین ہوں گے، اور حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے والد حضرت اسحاق سے اور پھر وہ اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام سے۔ اپنی وفات سے تقریباً 4 دن پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو معیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں جنت البقیع میں موجود لوگوں کے لیے جا کر دعا کروں۔ سو آپ ان کو ساتھ لے کر آدھی رات کو جنت البقیع کے لیے روانہ ہوئے اور وہاں پہنچ کر آپ نے ابو معیبہ سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اختیار دیا ہے کہ یا تو میں دنیا میں رہ کر دنیا کے تمام خزانوں کی چابیاں اپنے پاس رکھوں یا پھر اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے آ جاؤں۔ ابو معیبہ نے یہ سنا تو فرمایا، اے اللہ کے رسول، ہمیں آپ کی ضرورت ہے، آپ ہمارے پاس رہیں، آپ ہمیں چھوڑ کر مت جائیں۔ لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں پہلے ہی اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا فیصلہ کر چکا ہوں، یعنی میں نے اللہ کو چن لیا ہے۔ سو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے 4 دن بعد انتقال فرما گئے۔ آپ کے بعد وفات پانے والے تمام صحابہ کرام کی بھی یہی خواہش تھی کہ وہ دنیا کے ساتھ ساتھ جنت میں بھی ہمیشہ کے لیے آپ کی صحبت اختیار کر سکیں، آپ کے ساتھ رہ سکیں اور ایک بار پھر سے آپ کا دیدار کر سکیں۔ ان صحابیوں کی مرنے کے بعد سب سے بڑی خواہش یہ تھی کہ ایک بار پھر سے انہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے فرمایا تھا کہ میری موت کے بعد جو سب سے پہلے نیک روح مجھ سے ملے گی وہ فاطمہ تم ہوگی، اور بالکل ایسا ہی ہوا، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے 4 یا 6 مہینے بعد ہی حضرت فاطمہ کا انتقال ہو گیا اور انہوں نے اپنے والد سے ملاقات کی۔ جب حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موت کا وقت قریب آیا تو ان کی بیوی نے ان کے کمرے کے اندر آ کر فرمایا کہ ہائے، آج تو کتنا دکھ کا دن ہے۔ لیکن حضرت بلال نے یہ سنا تو فرمایا کہ میرے لیے تو یہ بہت خوشی کا دن ہے، کیونکہ میں اپنے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھیوں سے ملاقات کرنے والا ہوں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی وفات سے پہلے ان کے گھر کا محاصرہ کر کے انہیں قید کر دیا گیا، ان پر کھانا پینا بند کر دیا گیا، آپ روزے کی حالت میں تھے۔ اسی رات کو آپ کو خواب کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ انہوں نے حضرت عثمان سے فرمایا، اے عثمان، ان لوگوں نے تمہیں کھانے سے اور پینے سے باز رکھا ہوا ہے، کیا تم پر کھانا پینا بند کر دیا ہے؟ حضرت عثمان نے فرمایا کہ جی میرے آقا۔
اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے عثمان فکر مت کرو، کیونکہ یہ روزہ تم ہمارے ساتھ افطار کرو گے، جس سے یہ ظاہر ہوا کہ نیک روحیں آپ کے بارے میں سب کچھ جانتی ہیں، اور نہ صرف جانتی ہیں بلکہ آپ کے انتظار میں رہتی ہیں، اور مرنے کے بعد ہر جنتی روح ایک دوسرے سے ملاقات کرے گی، اور نہ صرف جنتی روحوں سے ملاقات کریں گی بلکہ اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اپنے آقا سے بھی ملاقات کریں گی، کیونکہ جنت کے اندر جتنے بھی لوگ موجود ہیں وہ سب ایک دوسرے کو مل سکیں گے، لیکن اس کے لیے شرط یہی ہے کہ ہمیں جنت میں جانا پڑے گا، اور جنت میں جانے کے لیے سب سے بڑی کنجی ہے اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنا۔ اس دنیا کو چھوڑنے کے بعد اور آخرت کے اندر اپنا منفرد مقام اور جنت حاصل کرنے کے لیے، اپنے پیاروں سے ملنے کے لیے ہمیں اس دنیا کے امتحان کے اندر کامیاب ہونا ضروری ہے، جس کے لیے ہمیں ہر لمحہ کوشش کرنا پڑے گی۔ آئی ہوپ کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا، اور آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو تو جیسے انہوں نے بتایا کہ ملے گی جنت میں جانے یا اس سے پہلے مل جائے گی لیکن نیک عمل جنہوں نے کیے ہوگے ان کی روح ملے گی، وہ تو نارمل سی بات ہے کہ نہیں، کہ کچھ لوگ جو ہے جہنم جائیں گے، کچھ لوگ جو ہے جنت جائیں گے، اور جہنمی لوگوں کی سنکھیا مجھے جتنی پتہ چل رہی ہے زیادہ ہی ہے۔ آج کے حساب سے دیکھے کہ 100% میں سے دیکھے تو 5 یا 2% لوگ ہو گئے جو کہ جنت جا سکتے ہیں، کہ نہیں، اتنی کم ہے، تو مل تو لے گئے اپنے فیملی سے، اگر فیملی بھی ٹھیک ہے۔ باقی مجھ کو بتانا اگر کوئی ایسے ناستک ہے جو نہیں وشواس رکھتا، کسی بھی بھگوان پہ نہیں وشواس رکھتا، لیکن اس نے پوری زندگی اچھے کام کیے ہے، ٹھیک ہے، اچھے کام کیے ہے، کبھی کسی کا ساتھ برا نہیں کیا، وہ نہیں کیا، جو اچھے کام ہوتے ہیں سب اس نے وہی کیا ہے، مگر کبھی کسی بھی بھگوان پہ مطلب یقین نہیں کیا، کچھ نہیں کیا، تو کیا وہ جنت جائے گا؟ تو اس بارے میں تھوڑا میرے کو بتانا کہ ٹھیک ہے یا کسی اسکالر کی اس بارے میں کوئی ویڈیو ہو تو وہ میرے کو بتانا، ٹھیک ہے؟ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تو لائک کر سبسکرائب کرے، بائے۔